السلام عليكم عليكم ورحمة ورحمة الله الله وبركاته. وبركاته. Welcome to International International Islamic Beginners Academy. آج میں آپ کے سامنے ڈائریکٹ قرآنک نیمز لے کر آ رہا ہوں لڑکیوں کے لیے. تو پہلا نیم ہے ہمارے پاس وہ ہے انصح، اس کے بعد ہے مسقال، شفا، عزہ، یہ آئی کے ساتھ بھی لکھا جا سکتا ہے، مبصرہ، زینہ، صدور، رحبہ. سبیل، عمارة، وليجة، هنين، ليلى، مغفرة، عينة، غمام، سلوى، واسع، ورفا، يسرى، وصفى، كوكب، إصباح، صاحبة، بصيرة، دانية، خزرى، مائدة، وسقى، سنبل، حسنى، نور، أنعمت، أنزل، حسيبة، عظيمة، محسنة، عالية، مفازة، رشدة، بتانة، أنامل، أفزة، قرينة، حانية، آكفة، آمينة. اگر آپ کو ان ناموں میں سے کسی بھی نام کا مطلب جاننا ہے تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. جزاکم اللہ خیرا.